আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন নবীনা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। মেরে মোহতরম দীনি ভাইও আর কাবিল এহতরাম আর বহনো, আকীদা তাওহীদ কে আমলি তকাজে ইয়ে এক বহুত হি আহম উনওয়ান হে আর মুসলমান কি জিন্দগি মে বল্কি হর ইনসান কি জিন্দগি মে ইয়ে উনওয়ান মকসুদ আসলি ইয়া মরকজি মতলুব কি হেসিয়ত রাখতা হে। আল্লাহ রাব্বুল আলামিন নে তমাম ইনসানো কো আপনি ইবাদত কে লিয়ে পেদা কিয়া হে। আল্লাহ তাআলা নে ফরমায়া ওয়া মা খলকতুল জিন্না ওয়াল ইনসা ইল্লা লিয়াবুদুন, মানে জিন্নাত ও ইনসানো কো সিফ আপনি ইবাদত কে লিয়ে পেদা কিয়া হে। ইস এতবার সে আল্লাহ কি ইবাদত করনা, তাওহীদ কা এহতমাম করনা, ইয়ে ইনসান কি তখলীক কা উসকি পেদাইশ কা মকসদ হে। ইস মকসদ কো পুরা করনা ইনসান কি কামিয়াবি হে, আর ইস মকসদ মে কোতাহি করনা উসকো নাকামি কি তরফ লে যাতা হে। লিহাজা এক ইনসান কে লিয়ে ইস উনওয়ান কো আচ্ছি তরহ সে সমঝনা বহুত জরুরি হে। ইসসে পহলে কি হাম তাওহীদ কে আমলি তকাজে দেখেন, ইয়ে ভি সমঝনা জরুরি হে কি ওয়াকি তাওহীদ কিয়া হে। আল্লাহ রাব্বুল আলামিন নে কুরআন করিম মে ফরমায়া, রাব্বুস সামাওয়াতি ওয়াল আরদি ওয়া মা বাইনাহুমা ফাআবুদহু ওয়াসতাবির লিইবাদাতিহি হল তাআলামু লাহু সামিয়া। ইয়ে সূরে মরিয়ম কি আয়াত নম্বর 65 হে, আর ইস আয়াত সে আহলে ইলম নে ইস্তেদলাল কিয়া হে কি তাওহীদ কি তিন কিসমে হে। ওয়াকি তাওহীদ কিয়া হে, তাওহীদ তিন চিজো কে মজমুয়ে কা নাম হে, আর উনকো তিন নাম উলামা নে দিয়ে হে, তিন কিসমে তাওহীদ কি বয়ান কি হে। পহলি কিসম হে তাওহীদ রুবুবিয়ত, দূসরি কসম হে তাওহীদ উলুহিয়ত ইয়া জিসকো আপ কহ সকতে হে তাওহীদ ইবাদত, আর তীসরি কসম হে তাওহীদ আসমা ও সিফাত। ইন তিন কসমো সে মিলকর তাওহীদ বনতি হে। শেখ মোহাম্মদ ইবনে সালিহ ইবনে উসাইমিন নে ইস আয়াত সে ইস্তেদলাল কিয়া হে কি তাওহীদ কি তিন কসমে ইস এক আয়াত মে আল্লাহ রাব্বুল আলামিন নে জমা কর দি হে। আল্লাহ তাআলা ফরমাতা হে রাব্বুস সামাওয়াতি ওয়াল আরদ ওয়ামা বাইনাহুমা, আল্লাহ তাআলা রব হে আসমানো কা আর জমিন কা আর ইন দোনো কে দরমিয়ান জো কুছ হে উন তমাম চিজো কা। ইসসে মালুম হোতা হে কি কায়নাত কা এক হি রব হে, ও আল্লাহ হে, আল্লাহ কে সিওয়া কোই রব নাই। ইসসে উলামা নে বতলায়া কি ইয়ে তাওহীদ কি এক কিসম হে কি এক হি রব হে আর ও আল্লাহ হে, আল্লাহ কে সিওয়া কোই রব নাই। রব কে কিয়া মানা হে আর ইসে কিয়া চিজে জুড়ি হুই হ্যাঁ ইয়ে ইনশাআল্লাহ হাম আগে দেখেঙ্গে। দো ফাআবুদহু ওয়াসতাবির লিইবাদাতিহি, লিহাজা তু উসি কি ইবাদত কর আর উসকি ইবাদত পর জমা রহ, ইয়ানি ইয়ে নেই কি কবি কবি ইবাদত কর লিয়া, বল্কি মৌত তক উসকি ইবাদত কা এহতমাম করতা রহ। ফাআবুদহু উসি আল্লাহ কি ইবাদত কর, ওয়াসতাবির লিইবাদাতিহি আর উসকি ইবাদত কে লিয়ে আপনে আপ কো জমায়ে রাখ, উসকি ইবাদত কা মুসলসল এহতমাম করতা রহ। ইসসে মালুম হুয়া কি ইবাদত কে লায়েক সিরফ আল্লাহ হ্যায় আর আল্লাহ কে আলাওয়া কিসি আর কি ইবাদত করনা জায়েজ নাই। ইসকো তাওহীদ ইবাদত ইয়া তাওহীদ উলুহিয়ত কহতে হ্যায়। উলুহিয়ত লফজ ইলাহ সে বনা হুয়া হ্যায়, ইলাহ কে মানা মাবুদ কে হোতে হ্যায়, তো মাবুদ এক হি হ্যায় আর ও আল্লাহ হ্যায়, ইয়ে তাওহীদ উলুহিয়ত। হল তাআলামু লাহু সামিয়া, কিয়া উসকা কোই হমনাম তু জানতা হ্যায়, কিয়া তেরে ইলমে কোই অর হ্যায় জো উসকে নাম ওয়ালা হো। ইয়ে হাম জানতে হ্যায় কি আল্লাহ কে জিতনে ভি নাম হ্যায় উন নামো সে উসকি সিফাত ভি মালুম হোতি হ্যায়। আল্লাহ কা কোই নাম এসা নাহি হ্যায় জিসসে কোই না কোই সিফাত জাহির না হোতি হো। ইস এতবার সে ইহা মালুম হুয়া কি হল তাআলামু লাহু সামিয়া, কিয়া উসকা হাম নাম আর হাম সিফাত কিসি অর কো তু জানতা হ্যায়, ইয়া দূসরে আলফাজ মে কিয়া উস জায়সা অর কোই হ্যায়
تو جواب یہاں پر اپنے آپ مل جاتا ہے کہ اس جیسا کوئی نہیں، اس کا ہم نام بھی کوئی نہیں اور اس کی صفات کسی اور میں نہیں، اس جیسا کوئی نہیں، لیس کمثلہ شیء، اس کے مثل کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ غور کریں اس ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے توحید کی تینوں قسموں کو جمع کر دیا ہے، ایک اللہ کے سوا کوئی رب نہیں، دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تین اللہ کی طرح کوئی نہیں بلکہ اللہ کی طرح کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ تینوں چیزیں ماننا توحید ہے، لیکن توحید کا معاملہ صرف اعتقادی نہیں ہے، یعنی توحید کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی صرف کچھ باتوں کو مان لے، بلکہ توحید انسان سے کچھ عمل بھی چاہتی ہے۔ توحید کا عقیدہ اپنانا صرف آدمی کے علم میں فرق پڑنا، پہلے کچھ مانتا تھا اب کچھ ماننے لگ جائے اور جیسے عملی زندگی پہلے تھی اب بھی ویسی چلتی رہے، یہ نہیں ہے، بلکہ ایک انسان جب توحید کو قبول کر لیتا ہے تو اس کی عملی زندگی میں بھی تبدیلی آتی ہے۔ وہ کیا تبدیلی ہے؟ توحید کا اہتمام کرنے والے کی زندگی میں کیا عملی فرق پیدا ہونا چاہیے؟ توحید ماننے والے میں کیا اعمال آنے چاہیے؟ یا توحید انسان سے کن اعمال کا مطالبہ کرتی ہے؟ اس کو توحید کا عملی تقاضا کہتے ہیں، کہ توحید ماننے والوں کو عملی زندگی میں کن چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ آئیے ایک ایک کر کے ان تینوں قسموں کے اعتبار سے ایک انسان کی زندگی میں کیا تبدیلی آنا چاہیے اعتقاد و عمل کے اعتبار سے دیکھتے ہیں۔ یہ اس اعتبار سے معلوم پڑے گا کہ ہم دیکھیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں کیا بیان کیا ہے اور پھر اس کے نتائج زندگی میں کیا ہونے چاہیے۔ ایک بہت بڑا عنوان ہے، بہت اختصار کے ساتھ اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے توحید ربوبیت کو لیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں بتلایا کہ اللہ کے سوا کوئی رب نہیں۔ رب کے معنی کیا ہیں؟ رب کے معنی ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، رب کے معنی مالک کے ہوتے ہیں، متصرف کے ہوتے ہیں، منعم کے ہوتے ہیں۔ ساری کائنات کا ایک مالک ہے، ساری کائنات کا ایک خالق ہے۔ مالک اسی لیے ہے کہ پیدا کرنے والا وہ ہے۔ کائنات اپنے وجود میں اللہ کی محتاج ہے، لہٰذا اللہ نے جس چیز کو پیدا کیا اللہ ہی اس کا مالک ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ہی ہے جو مخلوقات کو ساری نعمتیں عطا کرتا ہے، ظاہری و باطنی، جسم سے لے کر روح تک، اور اس کے علاوہ جسم اور روح کی بقا کے لیے جو وسائل اللہ نے پیدا کیے ان کا مالک اکیلا اللہ ہے۔ پوری کائنات کا نظام اکیلا اللہ چلاتا ہے، رزق سے لے کر بیماری اور شفا، کامیابی ناکامی، سارے معاملات یہ سب اللہ کرتا ہے۔ توحید ربوبیت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان اپنی زندگی کے تمام مسائل میں، تمام مراحل میں اللہ کی طرف اپنی نگاہ رکھے، وہ جو بھی چاہے اللہ سے چاہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے اپنے نبی سے خطاب کرتے ہوئے، قل اغیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء، اے نبی آپ کہیے کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور رب تلاش کروں، جبکہ معاملہ یہ ہے کہ اللہ ہی ہے جو تمام چیزوں کا رب ہے۔ یعنی جب اللہ ساری چیزوں کا رب ہے تو میں کسی اور کو اپنا رب کیوں بناؤں؟ تو قل اغیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء، اے نبی آپ کہیے کیا میں اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا رب بناؤں، حالانکہ معاملہ یہ ہے کہ اللہ ہی تمام چیزوں کا رب ہے۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ مسلمان کو اپنی زندگی میں رب کا مقام صرف اور صرف اللہ کو دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے مثال کے طور پر، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر۔ اللہ کے رب ہونے میں پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ ماں کے پیٹ میں بچہ پیدا کرنا یہ اللہ ہی کی قدرت سے ہوتا ہے، اس بچے کا لڑکا یا لڑکی ہونا
یہ اللہ کے فیصلے کا نتیجہ ہوتا ہے. کبھی اللہ تعالیٰ دو دو بچے دیتا ہے اور کبھی اللہ ایسا کرتا ہے کہ کسی کو اولاد نہیں دیتا ہے. ماں کے بطن میں اولاد کا پیدا ہونا، ٹھہرنا، حمل کا ٹھہرنا اللہ ہی کی قدرت اور اس کے فیصلے کا نتیجہ ہے. لہٰذا ایک انسان کو اپنی زندگی میں اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ ساری چیزیں پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے. اگر یہ اعتقاد اس کی زندگی میں ہو تو کبھی وہ پیڑوں کو ناڑے باندھنے والا نہیں بنے گا، کبھی وہ قبروں کے آگے ہاتھ پھیلانے والا اور اپنے سر کو جھکانے والا نہیں بنے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا عقیدہ ہے کہ خالق اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی پیدا کرنے والا نہیں. لہٰذا جس کو اولاد نہیں ہے، اولاد کے لیے اس کا دل اللہ کی طرف متوجہ ہوگا. جس کے پاس بیٹا ہے بیٹی نہیں، جس کے پاس بیٹی ہے بیٹا نہیں، اگر کوئی اولاد چاہتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے طلب کرے گا. تو توحید ربوبیت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر انسان خالق اللہ کو مانتا ہے تو اپنی زندگی میں اولاد کے لیے وہ کسی اور کی طرف نہیں بلکہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، وہ اللہ سے اس کو طلب کرنے والا بنے. اس لیے کہ اس کے دل میں یقین ہوگا پیدا کرنے والا اللہ ہے، وجود بخشنے والا اللہ تعالیٰ ہے. اسی طرح سے ساری بادشاہت اللہ کے ہاتھ میں ہے، تمام چیزوں کا مالک یہ اکیلا اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وسخر الشمس والقمر کل یجری لاجل مسمى. اللہ تعالیٰ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور سورج اور چاند کو اسی نے مسخر کر رکھا. وسخر الشمس والقمر کل یجری لاجل مسمى، ایک مقررہ وقت تک کے لیے سب چلے جا رہے ہیں. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، یہ ہے اللہ تمہارا رب، ساری بادشاہت اسی کی ہے. لہ الملک، بادشاہت اسی کی ہے. والذین تدعون من دونہ لا ما یملکون من قطمیر، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ قطمیر کی بھی ملکیت ان کی نہیں ہے، وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے. کھجور کی گٹھلی پر جو چھلکا ہوتا ہے اس کو قطمیر کہا جاتا ہے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے بتلایا سورج چاند کا مالک وہ، رات دن کا مالک وہ، آسمان و زمین کا مالک وہ، اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا مالک ہے. اور اللہ کے علاوہ جن کو لوگ پکارتے ہیں اپنے مسائل کے حل کے لیے، کسی چیز کے مطالبے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے، وہ اتنی چیز کے بھی مالک نہیں کہ جو بالکل بے قیمت مانی جاتی ہے. لہٰذا ایک آدمی اپنی زندگی میں اس بات کا یقین رکھے کہ جب وہ اللہ کو اپنا رب مانتا ہے تو پھر تمام چیزوں میں اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اس سے چاہیں، کیونکہ اس کے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے. چاہے اولاد ہو، چاہے رزق ہو، چاہے شفا ہو، چاہے زندگی کی چھوٹی یا بڑی کوئی چیز ہو، اللہ کے سوا دینے والا کوئی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ساری چیزوں کا مالک اکیلا اللہ ہے. اللہ جس کو چاہے بادشاہت دے، جس کو چاہے فقیر کر دے، اللہ جس کو چاہے اونچائی دے، جس کو چاہے ذلت میں ڈال دے، ساری چیزوں کا مالک اکیلا اللہ ہے. جب دل میں یہ اعتقاد اور ایمان اور عقیدہ پختہ ہو جاتا ہے تو زندگی میں جتنی ضروریات اور حاجات ہوتی ہیں آدمی ان میں صرف اور صرف اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، وہ اللہ سے چاہتا ہے. تو یہ بات معلوم ہوئی کہ مالک اللہ ہے. لہٰذا اس چیز کو ماننے کا مطلب کیا ہے؟ جب بھی زندگی میں کچھ انسان کو ضرورت ہو وہ اللہ تعالیٰ سے اس کو طلب کرے، اللہ سے چاہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الذین تعبدون من دون اللہ لا یملکون لکم رزقا، اللہ کے سوا جن کو تم جن کی تم عبادت کرتے ہو، مشرکین سے کہا جا رہا ہے، اللہ کے سوا تم جن کی عبادت کرتے ہو وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں ہیں، وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں ہیں. فابتغوا عند اللہ رزق، تم اللہ کے پاس اپنا رزق تلاش کرو، تم اللہ کے پاس اپنا رزق تلاش کرو. واعبدوه واشکروا له، اور اسی کی عبادت کرو اور اسی کا شکر ادا کرو. الیہ ترجعون، پلٹ کے تم کو اسی کے پاس جانا ہے. آدمی اپنے بھرم میں سمجھ لیتا ہے کہ فلاں رزق دینے والا ہے، لیکن رزق دینے والا اکیلا اللہ ہے. آسمان سے بارش وہی برساتا ہے، زمین سے اناج اگتا ہے تو اسی کے حکم سے اگتا ہے، انسان تک وہ چیز پہنچتی ہے، اس کے لیے کھانے لائق بنتی ہے،
اور اس کو اس رزق سے فائدہ ہوتا ہے، یہ اللہ کے فیصلے سے ہوتا ہے، رزق دینے والا اللہ ہے، تمام مخلوقات کے لیے ان کی ضرورت کے مطابق رزق اس نے پیدا کیا ہے، انسان کے لیے پھل اور اسی طرح سے اناج اور ترکاریاں اور ساری چیزیں اس نے پیدا کی، جانوروں کے لیے گھاس اس نے پیدا کی، چارہ اس نے پیدا کیا، مچھلیوں کو سمندر میں رزق وہ دیتا ہے، ساری مخلوقات کا رزق اس کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کو چاہے دے، جس کے لیے چاہے تنگ کر دے، جس کے لیے چاہے وسعت پیدا کر دے۔ آج آپ دیکھیں گے کتنے لوگ ہیں دکانوں کے اندر ناریل لٹکائے ہوئے ہیں، لیمو لٹکائے ہوئے ہیں، کعبہ کا دروازہ لٹکائے ہوئے ہیں، یا کوئی لکھ کر چیزیں یا کسی بزرگ کی تصویر لٹکائے ہوئے ہیں، گلے کے اندر، ہاتھ کے اندر ناڑے، دھاگے، کڑے اور اس طرح سے تاویذ اور نہ جانے کتنی چیزیں، اور کئی اعمال ایسے جو اللہ سے دور کرنے والے اور رزق کو برباد کرنے والے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی رزق نہیں دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس رزق ہے۔ توحید ربوبیت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان اپنی سانسوں، اپنی زندگی اور اپنے کھانے پینے، اپنے وجود اور وجود کی بقا کے تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ کا محتاج اپنے آپ کو بنائے، وہ یہ یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ زندگی کے تمام وسائل اور اسباب عطا کرنے والا ہے، اللہ کے سوا نہ کوئی زندگی دینے والا ہے اور اللہ کے سوا اور کوئی نہیں ہے جو زندگی کو باقی رکھنے کے لیے رزق دے، اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یدبر الامر من السماء الى الارض، وہ آسمان سے لے کر زمین تک تمام امور کی تدبیر کرتا ہے، آسمانوں سے بارش ہوتی ہے، زمین سے اناج اگتا ہے، آسمانوں کے اندر رات دنوں کا نظام ہوتا ہے، زمین کو اندھیرا اور اجالا ڈھانپتا ہے، زمین کے اندر مختلف موسم آتے ہیں، سیلاب اور طوفان آتے ہیں، زندگی اور موت، کامیابی ناکامی، بیماری شفا، خوشی اور غم، راحت اور تکلیف، انسان کی زندگی میں 24 گھنٹے ہوں یا مہینہ اور سال ہوں، پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک ساری کائنات میں انسان کی زندگی ہو یا اس کے اطراف دوسری مخلوقات، ان کی زندگی میں، کائنات میں جو بھی ذرہ برابر بھی تبدیلی ہوتی ہے اللہ کے حکم سے ہوتی ہے، ساری کائنات میں جو نظام ہے وہ اللہ کے بنانے سے بنا ہے، چلانے سے چلتا ہے، ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کے حکم اور اس کی اجازت کے بغیر چلے ہے، ساری کائنات کا نظام اللہ چلاتا ہے۔ لہٰذا ایک مومن جب اس بات کو مان لیتا ہے تو اپنے اطراف ہونے والے واقعات کی توجیہ کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، جب بھی کوئی تبدیلی اس میں ایسی ہوتی ہے جو اس کے اپنے حق میں ہوتی ہے، اس کا دل شکر کے طور پر اللہ کی طرف لپکتا ہے، جب بھی کوئی تبدیلی اس کے اطراف ایسی ہوتی ہے جو اس کے لیے نقصان دہ اور تکلیف والی ہوتی ہے، اس کا دل اللہ کی طرف لپکتا ہے اپنے مسائل کے حل کے لیے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خوشی کی خبر آتی خوشی سے سجدے میں چلے جاتے ہیں، جب کوئی پریشانی کی خبر آتی پریشانی میں آپ ہوتے آپ نماز کی طرف متوجہ ہوتے، اس لیے کہ مومن یہ جانتا ہے کائنات میں ہونے والے تمام واقعات اللہ کے امر کا نتیجہ ہوتے ہیں، یہ نظام اللہ چلا رہا ہے، دیکھنے میں دکھتا ہے کہ فلاں کے ایسا کرنے سے ایسا ہوا، اس میں سبب تعلیلات کا ایک سلسلہ دکھائی دیتا ہے، لیکن اصل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم اس میں کام کر رہا ہے، یہ ایمان کے بغیر آدمی کو نہیں دکھتا ہے۔ سائنسدان کو قانون کائنات میں چلنے والا فطرت کا قانون دکھتا ہے، لیکن ایک مومن جانتا ہے کہ یہ اللہ کے چلانے سے چلتی ہے، لہٰذا جب بھی زندگی میں کوئی معاملہ اس کے ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، یہ توحید ربوبیت کا تقاضا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا لہ الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین، خبردار مخلوقات کا پیدا کرنا اور اسی طرح سے حکم دینا، چاہے وہ کائنات کے اعتبار سے ہو یا شریعت کے اعتبار سے ہو، یہ اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے، اللہ ہی کا اختیار ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہے پیدا کرے، اللہ تعالیٰ جو چاہے حکم دے، اللہ کے پیدا کرنے سے مخلوقات پیدا ہوتی ہیں، حالات پیدا ہوتے ہیں، اور اللہ کے حکم دینے سے کائنات میں تبدیلی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ تو یہ اعتقاد ہے، یہ مسلمان کا عقیدہ ہے، جب یہ عقیدہ آدمی کے دل میں پیدا ہو جائے، وہ اس کو مان لے، تو زندگی بھر میں چاہے اس کو کھانے پینے کی ضرورت ہو یا اس کے زندگی میں مسائل آئیں یا راحت اس کو آئے، ہر چیز میں وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، وہ اللہ ہی سے اپنے مسائل کا حل مانگے، اچھے حالات پر اللہ کا شکر کرنے والا بنے،
برے حالات میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنے والا، اس سے مدد مانگنے والا وہ بنے، یہ توحید ربوبیت کا تقاضا ہے۔ آئیے دوسری قسم دیکھتے ہیں۔ دوسری قسم توحید کی توحید الوہیت ہے یا توحید عبادت۔ توحید عبادت یہ ہے کہ ایک انسان اعتقاد اور عمل دونوں میں عبودیت اللہ کے لیے خاص کر دے، یعنی وہ اس بات کا عقیدہ رکھے کہ معبود برحق اللہ کے سوا کوئی نہیں، اور اللہ کے سوا جتنے معبود ہیں لوگوں کے بنائے ہوئے، ان کے بارے میں یقین رکھے کہ وہ معبود بننے کے حقدار نہیں، سچا معبود صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ جتنے معبود ہیں یہ معبود بننے کے حقدار نہیں، یہ لوگوں کے بنائے ہوئے ہیں، لیکن حقیقی معبود، عبادت کے لائق، عبادت کا حقدار اگر کوئی ہے تو اکیلا اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ اعتقاد کی سطح پر ہے۔ پھر عمل کی سطح پر وہ اللہ کی عبادت کا اہتمام کرے، وہ عبادت چھوڑے نہیں بلکہ عبادت کا اہتمام کرے، اور ساری عبادات صرف اللہ کے لیے خالص کرے، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے، اور اللہ کی عبادت پر جمع رہے، یہ توحید ربوبیت کا تقاضا ہے۔ اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اے نبی آپ کہیے اے اہل کتاب آؤ ایک ایسی بات کی طرف، ایک ایسے کلمے کی طرف جو تمہارے اور ہمارے درمیان برابر مشترک ہے۔ اللہ نعبد الا اللہ، وہ بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کریں، ولا نشرک بہ شیئا، اور اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور ہم میں سے ایک دوسرے کو، ہم میں سے ایک شخص دوسرے شخص کو اللہ کے مقابلے میں اللہ کے سوا اپنا رب نہ بنائیں۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، اب اتنا سب بتانے کے بعد بھی اگر اہل کتاب پیٹ پھیر کے نکل جاتے ہیں، اس دعوت کو، اس کلمے کو تسلیم نہیں کرتے، تو آپ صاف کہہ دو کہ تم مانو نہ مانو، اس بات کے گواہ رہنا کہ ہم تو اس بات کو مانتے ہیں۔ فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، اس بات کے گواہ ہو جانا کہ اس حقیقت کے ہم ماننے والے ہیں، ہم اس بات کے فرما بردار ہیں جو اللہ کی طرف سے آئی ہے۔ اس آیت میں آپ دیکھیں گے کہ ربوبیت اور الوہیت دونوں کو اللہ کے لیے خاص کرنے کی دعوت ہے، اور دیکھا جائے تو الوہیت دراصل ربوبیت کا تقاضا ہے۔ چونکہ اللہ تعالیٰ ہی رب ہے، چونکہ سب کچھ پیدا کرنے والا اور عطا کرنے والا اللہ ہے، لہٰذا بندے کو چاہیے کہ وہ اللہ ہی کا شکر کرے، سب کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے، سارا نظام اللہ چلا رہا ہے، لہٰذا بندے کو چاہیے کہ اللہ ہی کا شکر کرتے ہوئے اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکا دے، اور اسی جھکانے کا نام، اسی شکر کا نام عبادت ہے۔ اسی آپ دیکھیں گے ابلیس نے کیا کہا تھا، وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ ساری عبادات کا، ساری بندگی کا حاصل شکر ہے، شکر ہی وہ اصل چیز ہے جو ساری نعمتوں کے جواب میں بندہ اللہ کی بارگاہ میں پیدا کرتا ہے۔ آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ عبادات میں مجاہدہ کرتے اور صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ اتنا مجاہدہ کیوں کرتے ہیں، آپ کے پاؤں میں ورم آ جاتا ہے، اللہ نے آپ کی تو مغفرت کر دی پھر بھی اتنا مجاہدہ، آپ نے کہا افلا احب ان اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں۔ اللہ کو بندے سے یہی مطلوب ہے کہ بندہ اللہ کا شکر گزار ہو۔ شکر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف دل میں کرنا کہ دینے والا اللہ ہے، زبان سے اللہ کی حمد کرنا کہ اللہ نے عطا کیا ہے، اور اپنی زندگی میں اس نعمت کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کے مطلوب کے مطابق عمل کرنا ہے، جو اللہ چاہتا ہے اس نعمت کے سلسلے میں وہ کرنا، لہٰذا یہ شکر ہے اور یہی ساری بندگی ہے۔ لہٰذا ایک بندے کو چاہیے کہ جتنی نعمتیں اللہ نے دی ہیں ان کا انتساب اللہ کی طرف کرے، اور اپنی زندگی میں اللہ کے سوا کسی اور کو معبود کا مقام نہ دے، اور اللہ کی عبادت کا اہتمام کریں،
اور اللہ کی عبادت اللہ کے لیے کرے، یہ بھی ایک مصیبت ہے۔ آدمی مسجد میں جاتا ہے، باوضو ہوتا ہے اور سجدہ کرتا ہے اللہ کو، لیکن قبلہ رخ ہونے کے باوجود چہرہ قبلے کی طرف ہے، دل دوسروں کی طرف ہے، چاہتا ہے کہ اس کی تعریف ہو، یہ بھی شرک کی قسم ہے۔ اللہ کی عبادت کرے، اللہ کے سوا کسی اور کی نہیں، اور اللہ کی عبادت اللہ کے لیے کرے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرے، یہ توحید الوہیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر امت میں رسول بھیجے اس پیغام کے ساتھ کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو، اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو۔ جہاں اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے، وہیں طاغوت سے بچنا بھی ضروری ہے۔ سوال یہ ہے کہ طاغوت کیا ہے؟ طاغوت ہر وہ چیز ہے جو اللہ کے مقابلے میں پوجی جائے اور وہ راضی ہو۔ علماء نے کہا طاغوت کیا ہے؟ کل ما عبد من دون اللہ فہو راض، اللہ کے سوا کسی چیز کی عبادت کی جائے، کسی شخص کی عبادت کی جائے اور وہ اس عبادت پر راضی رہے، اس کو طاغوت کہتے ہیں۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اور بھی تفصیل اس کی بیان کی ہے۔ تو اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ طاغوت ہیں، طاغوت سے بچنا بھی ضروری ہے۔ اس میں بت بھی آتے ہیں، جادوگر بھی آتے ہیں اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں جن کو اللہ کے مقابلے میں اللہ کا مقام دیا جاتا ہے، ان کی عبادت کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ لہم البشرا، جو لوگ طاغوت کی عبادت کرنے سے بچتے رہے اور اللہ کی طرف متوجہ ہوئے، انہی کے لیے خوشخبری ہے، ساری خوشخبریاں ان کے لیے ہیں۔ معلوم ہوا کہ زندگی میں جہاں اللہ کی عبادت ضروری ہے، اللہ پر ایمان ضروری ہے، وہیں یہ بھی ضروری ہے کہ ایک انسان غیر اللہ کی عبادت سے بچے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے فادعوا اللہ مخلصین له الدین، اللہ ہی کو پکارو اپنے سارے دین کو، یعنی اپنی تمام عبادات کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے، اپنے سارے اعمال کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے۔ عبادات اللہ کے لیے خالص ہونی چاہیے اور اللہ ہی کو بندہ پکارے عبادت کے طور پر اور حاجت کی تکمیل یا حاجت روائی کے طور پر، تو یہ اللہ تعالیٰ کو بندے سے مطلوب ہے اور یہ بندے پر اللہ کا حق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں، جس کو امام البخاری مسلم نے روایت کیا ہے، فرمایا حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کی عبادت میں کسی کو اس کے ساتھ شریک نہ کریں۔ یہ نہیں کہ بندہ ایک عبادت اللہ کی کرے اس میں دوسرے کو بھی شریک کرے، مثلا سجدہ عبادت ہے، سجدہ عبادت ہے، اب اللہ کو نماز میں سجدہ کرتا ہے لیکن قبر پر جا کر تعظیمی سجدہ کرے، یہ اس کی عبادت کرنا ہے، مخلوق کو سجدہ نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں رات، دن، سورج، چاند، لہذا تم نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو، بلکہ تم سجدہ اس ذات کو کرو جس نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا ہے، اگر واقعی تم اس کے بندے ہو۔ لہذا اس آیت سے بات معلوم ہوئی کہ خالق کو سجدہ کرنا ہے، مخلوق کو نہیں۔ لہذا بندہ اپنی زندگی میں اپنے آپ کو جھکائیں تو اللہ کے آگے، اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکائے، اللہ کے غیر کے آگے اپنے آپ کو نہ جھکائے، نہ تعظیم کے طور پر، نہ اپنی حاجت روائی کے لیے۔ بندہ اگر جھکائے تو اللہ ہی کے آگے اپنے آپ کو جھکائے۔ اسی طرح سے قربانی کریں، پچھلی امتوں میں، اس امت میں اللہ نے قربانی کو رکھا، لیکن کسی کو راضی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے اس کی قبر پر جانا اور جانور ذبح کرنا تاکہ وہ راضی ہو، شرک ہے۔ یا اولاد کے لیے جانا رات کے اندھیرے میں کہیں قبرستان میں یا کسی پل کے نیچے جا کر جانور ذبح کرنا جنات کو راضی کرنے کے لیے، اپنی مصیبت کو دفع کرنے کے لیے، شرک ہے۔ اللہ کے سوا کسی اور کے نام کی قربانی نہیں، اور اللہ کے علاوہ کسی اور کو راضی اور خوش کرنے کے لیے بھی قربانی نہیں۔ نام بھی اللہ کا لینا ہے اور رضا بھی اللہ کی چاہیے، دونوں چیزیں ہونا چاہیے۔
اللہ نے فرمایا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، تو نماز پڑھ اپنے رب کے لیے اور قربانی بھی اسی کے لیے کر رہے ہیں. جیسے نماز کسی اور کی نہیں، ویسے قربانی بھی کسی اور کے لیے نہیں ہونا چاہیے. بہت سے لوگوں کو آپ دیکھیے اپنے مسائل کے حل کرنے کے لیے بزرگان دین کی درگاہوں پر جاتے ہیں اور وہاں جا کر ان کی قبروں پر چڑھاوے چڑھاتے ہیں. کیوں؟ یہ خوش ہوں گے ہمارے مسائل حل ہوں گے. یاد رکھیں مسائل کا حل کرنے والا اللہ ہے، اور ان کو خوش کرنے سے بہتر یہ ہے کہ آدمی اللہ کو خوش کرے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو بندے کے مسائل کو حل کرتا ہے. تو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قربانی یہ شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو خوش کرنے کے لیے قربانی یہ بھی شرک ہے. اسی لیے بندے کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں اللہ ہی کو پکارتا رہے. جیسے اللہ نے فرمایا فدعوہ مخلصین لہ الدین، فدعو اللہ، اللہ ہی کو پکارتے رہو، مخلصین لہ الدین، اپنے سارے دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. تو اللہ ہی سے دعا ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدعاء هو العبادة، دعا عین عبادت ہے. لہذا اگر بندہ کسی صاحب قبر کو پکارتا ہے، اس سے مانگتا ہے، اگر یہ بھی کہتا ہے آپ اللہ سے دلا دو، تو یہ بھی اس سے مانگنا ہوا، یہ بھی دعا ہے اور یہ بھی شرک ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا کرنا یہ اس کی عبادت کرنا ہے. لہذا حدیث میں جیسے فرمایا الدعاء هو العبادة، ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے، دعا عین عبادت ہے. لہذا بندے کو چاہیے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرے. تیسری قسم توحید کی ہے توحید اسماء و صفات. توحید اسماء و صفات کیا ہے؟ اللہ کے ناموں میں اور اس کی صفات میں اللہ کو یکتا ماننا، منفرد ماننا. اللہ تعالیٰ کی تمام صفات کامل ہیں، کسی قسم کا کوئی عیب ان میں نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ان صفات میں اس جیسا کوئی نہیں. یہ صفات ایک طرف صفات کا اقرار ہے، پھر اس کے ساتھ اس میں اللہ کے کمال کا اعتقاد ہے، اور پھر اس کے ساتھ دوسروں کی اس میں اللہ سے مماثلت یا مشابہت، اللہ جیسا ان کا ہونا، اس کا انکار ہے. تین چیزیں ہو گئیں، ایک اللہ کی صفات اور ناموں کو ماننا، دو ان میں اللہ کو کامل ماننا، بے عیب ماننا، تین اللہ جیسا کسی کو نہیں ماننا، اس کو توحید اسماء و صفات کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اللہ کے بہت سے اچھے اچھے نام ہیں. وللہ الاسماء الحسنى، اللہ ہی کے لیے ہیں تمام اچھے نام، اور اللہ نے فرمایا فادعوه بها، لہذا تم انہی ناموں سے اللہ کو پکارو. اس کا حاصل یہ ہے کہ بندہ اللہ کے تمام ناموں کو مانے، اور ان سے ظاہر ہونے والی صفات کو بھی مانے، اور اللہ کو کسی اور نام سے نہ پکارے، اللہ کو انہی ناموں سے پکارے جو اللہ کے ہیں. اللہ تعالیٰ کو اپنی طرف سے کوئی نام نہیں دے سکتے. اللہ کے جتنے نام ہیں وہ توقیفی ہیں. کیا مطلب؟ اللہ کے جو نام ہیں وہ ہیں، ہم بنا نہیں سکتے. اب کیسے معلوم پڑے گا اللہ کے نام کیا ہیں؟ قرآن میں اللہ نے خود بتلا دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بتلا دیا، یہ نام اللہ کے ہیں، یہ صفات اللہ کی ہیں. بس اللہ تعالیٰ کو انہی ناموں سے پکارا جائے، اور اللہ تعالیٰ کی صفات میں وہی اعتقاد رکھا جائے جو قرآن اور سنت میں ہے. اپنی طرف سے ہم اپنے فلسفے سے اللہ کے بارے میں نہ کوئی عقیدہ گھڑ سکتے ہیں، نہ اللہ کے بارے میں کچھ بول سکتے ہیں. یہ توحید اسماء و صفات کا تقاضا اجمالی طور پر ہے. اس سلسلے میں دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مثلا ان اللہ سمیع بصیر، اللہ تعالیٰ سمیع ہے، بصیر ہے، سننے والا، دیکھنے والا. اب بس اس کو مان لے آدمی کہ اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے، نہیں، یہ تو ماننا تو ہے، لیکن ماننے کے ساتھ اس کی زندگی میں اس اعتقاد کا اثر بھی پیدا ہونا چاہیے. وہ سننے والا ہے، غیبت کرتے وقت یاد آئے میں جو غیبت کر رہا ہوں، جس کی غیبت کر رہا ہوں وہ نہیں سن رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سن رہا ہے. ایک آدمی کے دل میں ڈر پیدا ہو، اندھیرے میں وہ چوری کر رہا ہے، کوئی گناہ کر رہا ہے، لوگوں کی نگاہوں سے چھپ چھپا کے کوئی برائی کر رہا ہے، جنگل بیابان میں ہے، رات کے اندھیرے میں، گھر کی تنہائی میں ہے، اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے
کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، کوئی سی سی ٹی وی بھی نہیں لگا ہوا ہے، لیکن اس کو معلوم ہے کہ نہیں، ان اللہ سمیع بصیر، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے۔ توحید اسماء و صفات اللہ کے ناموں اور اس کی صفات کے اعتقاد کا نتیجہ ہونا چاہیے کہ آدمی کو ان صفات کا استحضار رہے اور اس کی زندگی میں نیکیوں کے اعتبار سے برائیوں کے اعتبار سے تبدیلی آئے۔ رات کے اندھیرے میں اٹھ کے تہجد کی نماز میں ہو، کھڑا ہوا ہے، سردی کے دنوں میں ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، لیکن اس کو یقین ہو کہ میرا رب دیکھتا ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، میرا رب دیکھ رہا ہے۔ وہ مناجات کر رہا ہے، اللہ سے دعائیں کر رہا ہے، اپنے مسائل میں اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا رہا ہے، اس کو یقین ہو کہ کوئی نہیں سنتا ہے، پاس میں لیٹی بیوی اس کو بھی میری آواز سے بیداری نہیں ہو رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ میری آواز کو سنتا ہے، میری سرگوشی کو، چپکے چپکے مانگنے کو اللہ سنتا ہے۔ اگر یہ اعتقاد انسان کی زندگی میں ہو تو اس کا قول و فعل صحیح ہو جائے۔ توحید اسماء صفات کا نتیجہ کیا ہے؟ ایک انسان کی زندگی میں نکھار پیدا ہوتا ہے، پھر کسی اور کو دکھانے کی اس کو ضرورت نہیں ہے۔ جس انسان کو یقین ہو اللہ دیکھ رہا ہے، آپ غور کریں، اس میں ریاکاری کیسے آئے گی؟ اس کا دھیان لوگوں کی طرف نہیں ہوگا، اس کا دھیان اللہ کی طرف ہوگا۔ اس کا دھیان ان تعبد اللہ کانک ترا، تو اللہ کی عبادت ایسے کریں گویا کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے۔ وَإِن لَّمْ تَكُن تَرَا فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر تو نہیں دیکھتا تو وہ تو تجھ کو دیکھ رہا ہے۔ جس آدمی کے دل میں اس بات کا استحضار ہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اس انسان کی زندگی میں احسان اور اخلاص پیدا ہو جائے گا۔ لہٰذا توحید اسماء صفات کا تقاضا یہ ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں، انسان سے گناہ ہوتے ہیں، غلطی ہوتی ہے، اگر ایک انسان کی زندگی میں اس کے دل میں یہ اعتقاد ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، وہ انسان گناہ کرنے کے بعد جب اصلاح کی سوچے تو مایوس نہیں ہوگا۔ بہت سے لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، ہم نے جوانی کی عمر گناہوں میں گزار دی، اب بڑھاپا آیا، اب کیا اللہ توبہ قبول کرے گا، اب تو مشکل ہے ہمارا۔ لیکن اگر اس کے دل میں یہ اعتقاد ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کی مغفرت کر سکتا ہے اگر چاہے، تو اس انسان کے دل میں اپنی اصلاح کے سلسلے میں مایوسی نہیں ہوگی، اپنے گناہوں کی مغفرت میں مایوسی اس کے دل میں پیدا نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والا ہوگا کہ میرا رب ایسا ہے جو معاف کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ اے نبی، میرے بندوں سے کہیے، یا اللہ کا پیغام ہے، کیا؟ یا عبادی، اے میرے بندو، الذین اسرفوا علی انفسہم، جنہوں نے اپنی جانوں پر اپنے معاملے میں اپنے خلاف اسراف کر لیا ہے، حدیں پار کر گئے ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے ہرگز مایوس مت ہونا۔ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تو وہ ہے جو سارے گناہوں کی مغفرت کر دیتا ہے، انہ هو الغفور الرحیم، وہ بڑا مغفرت کرنے والا، رحم کرنے والا ہے، وہ گناہوں کی مغفرت کرتا ہے اور بندوں پر رحم کرتا ہے، اس کی رحمت کا نتیجہ ہے کہ وہ مغفرت کرتا ہے۔ تو جو انسان اس بات کا اعتقاد رکھے، اس کی زندگی میں اللہ سے امید باقی رہے گی، چاہے وہ کتنا بھی گناہ کرے، وہ مایوس نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ سے ڈر بھی اس کی زندگی میں آئے گا جب اللہ کے بارے میں معرفت میں اعتدال ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ شدید العقاب، اللہ سے ڈرو اور اس بات کو اچھی طرح سے جان لو کہ اللہ بڑی سخت پکڑ کرنے والا ہے۔ وہ آدمی جہاں اللہ سے مغفرت کی امید رکھے گا، وہیں اس کی زندگی میں اللہ کا خوف بھی ہوگا۔ اللہ کی صحیح معرفت انسان کی زندگی میں اصلاح پیدا کرتی ہے، معرفت کا بگاڑ زندگی میں بگاڑ پیدا کرتا ہے، بگاڑ دل کی زمین پر پہلے آتا ہے، اس کے بعد زندگی میں آتا ہے۔ لہٰذا عقیدہ جب بگڑتا ہے تو اعمال بھی بگڑتے ہیں، عقیدہ جب صحیح ہوتا ہے تو آدمی کے اعمال بھی صحیح ہوتے ہیں۔ لہٰذا جب انسان کے دل میں بات ہوگی کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اور جب چاہے بندے کا مواخذہ کر سکتا ہے، پکڑ کر سکتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اس انسان کی زندگی میں قانون اس کو پکڑے نہ پکڑے، ایسا انسان اللہ کے خوف سے، ظلم سے رکنے والا بنے گا، برائیوں کو چھوڑنے والا بنے گا۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا ہے۔ جو آدمی اس بات کا عقیدہ رکھتا ہے، اس انسان کی زندگی میں یقین رہے گا، وہ مطمئن رہے گا کہ میں نیکیاں کروں گا تو قیامت کے دن اللہ نیکیوں کو ضائع نہیں کرے گا اور میری نیکیوں کا پورا پورا بدلہ مجھ کو دے گا۔
وہ بے فکر رہے گا, وہ جانتا ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے بڑھ کے بات میں سچا کون ہو سکتا ہے؟ اس کو یقین ہوگا کہ اللہ نے جتنی خبریں دی ہیں جنت کی, جہنم کی, قیامت کی, مستقبل کے اعتبار سے, ماضی کے اعتبار سے, کائنات میں حال کے اعتبار سے, ان میں سے کچھ بھی جھوٹ نہیں ہے. وہ اللہ کی بات پر سچا یقین کرنے والا ہوگا, اس کی زندگی میں, اس کے عقیدے میں پختگی آئے گی. کیوں؟ اس لیے کہ اس بات کا عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ سچا ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے. وعد اللہ حقا, اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہوتا ہے. لہٰذا اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو بھی اعتقاد انسان کا ہے اس کی زندگی پر وہ اثر ڈالتا ہے. لہٰذا عقیدے کو صرف معلومات کا حصہ نہیں بنانا چاہیے, اس کو آدمی اپنی زندگی میں نافذ کریں اور اپنی زندگی کو اس عقیدے کے تابع کریں. اگر وہ ایسا کرتا ہے اس کی زندگی بہتر بنے گی اور اس کی زندگی سے اپنے اطراف کا ماحول بھی اچھا بنے گا. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح عقیدہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اسی کے ساتھ ساتھ اس عقیدے کے جو تقاضے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.